अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अब ऐसा लगने लगा है जिस तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक्स हो रही हैं और जो सियासी जमातों के बयानात आ रहे हैं कि सब ऑन बोर्ड होने लगे हैं, वो भी जो ऑपरेशन के खिलाफ हैं और वो भी जो ऑपरेशन के हक में हैं। जो वीकेंड पर डेवलपमेंट्स हुई हैं और जो अंदर की इन्फॉर्मेशन है मैं आपको बता सकता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकम्मल तौर पर इस वक्त दोनों एक दूसरे को एतमाद में लिए हुए हैं। जितनी भी सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई हैं उससे पहले ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर को बताया गया बल्कि होने के बाद डिटेल्ड रिपोर्ट भी प्राइम मिनिस्टर साहब को दी गई कि जी ये हुआ है, यहाँ हमने टारगेट किया है। साथ साथ इमरान खान साहब भी इस वक्त नजर आता है कि शायद उनको भी ऑन बोर्ड लिया गया है। किसने लिया मैं पूछूंगा इस वक्त जो रहनुमा मौजूद है उनसे, क्योंकि उन्होंने कहा कि अफवाज और शहरियों को नुकसान पहुंचाते हैं जो लोग, इनके खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक्स होनी चाहिए, जो कि हो रही हैं। ऑपरेशन के खिलाफ बात की उन्होंने, कहा कि वजीरिस्तान में 6 लाख लोग मौजूद हैं, औरतें बच्चे मारे गए तो वो भी रियासत के खिलाफ खड़े होंगे। इमरान खान साहब का ऑन बोर्ड होना, प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑन बोर्ड है। बड़ा जबरदस्त किस्म का कल जलसा था, एक जो सॉलिडेरिटी अफवाज की हिमायत में एक जलसा किया कल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में, उसमें अल्ताफ हुसैन साहब भी बड़ा गरज चमक कर बोले और कहा कि तालिबान का जो यार है वो गद्दार है, हुकूमत और अफवाज कदम बढ़ाएं, कौम साथ है। कुछ क्रिटिसाइज भी किया उन लोगों को जो कि उनकी हिमायत करते हैं। तमाम चीजों पर बात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद है। साहब बहुत शुक्रिया। कराची से हमें फैसल सब्जवारी साहब ज्वाइन कर रहे हैं। सब्जवारी साहब आपका बहुत शुक्रिया। हाफिज नईमुर रहमान जमात इस्लामी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया कराची से। और कमरुज़्ज़मा कायरा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाला मूसा से। कमरुज़्ज़मा कायरा साहब का भी बहुत शुक्रिया। कुरैशी साहब, ये बदला हुआ मौक़िफ़ है इमरान खान साहब को और किसने एतमाद में लिया? ऑन बोर्ड किया किसने? आर्मी चीफ ने, प्राइम मिनिस्टर ने, चौधरी साहब ने, किसने किया है खान साहब को ऑन बोर्ड? पहली बात है कि ये बदला हुआ मौक़िफ़ नहीं है। आपको ताज्जुब होगा ये सुनकर, और मैं आपकी तवज्जो मबजूल कराऊंगा तहरीक इंसाफ के मंशूर पर। तहरीक इंसाफ का मंशूर जो टेररिज्म से डील करता है उसमें 3 नुक्ते हैं: डिसएंगेज, आइसोलेट, एक्सट्रीमिनेट। अब ये हिकमत अमली है, ये पूरी स्ट्रैटेजी है, ये सिर्फ तकरीर नहीं है कि डिसएंगेज जो वॉर है इससे किया जाए और उसके क्या फवायद होंगे और किस तरह उससे टेररिज्म में कमी वाक़ई होगी, किस तरह ड्रोन से छुटकारा होगा, किस तरह जिहादी नैरेटिव से लाताल्लुकी होगी। आइसोलेट, इस वक्त तालिबान के अंदर हमारी सोच के मुताबिक 2 तबके हैं। एक तबका है वो कहता है कि हम मज़ाकरात को तरजीह देना चाहते हैं और हम पाकिस्तान के आइन के अंदर रहते हुए बात करना चाहते हैं, और एक तबका है वो कहता है बिल्कुल नहीं, ये तो शरई नहीं है और किसी सूरत में हमें ये कबूल ही नहीं है। ठीक है, अब हम कहते हैं कि जब आप उनसे बात करते हैं तो आप इस एलिमेंट को और उस एलिमेंट को उसमें तफरीक पैदा करते हैं, उनको आइसोलेट करते हैं, और जब उनको आइसोलेट कर लेंगे तो फिर आप उस एलिमेंट को जिसको हम इररिकंसाइलेबल एलिमेंट कह रहे हैं उसको आप एलिमिनेट करते हैं बजोरे बाजू। फोकस्ड अप्रोच है ये जो रिकंसाइल नहीं हो पा रहा, इसी को सर्जिकल स्ट्राइक में टारगेट किया जा रहा है। ये मैं पूछना चाह रहा हूँ, ये किसने बताया खान साहब को? ये प्राइम मिनिस्टर ने बताया, चौधरी साहब ने बताया, या आर्मी चीफ ने बताया कि आज उन्होंने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक्स दुरुस्त हो रही हैं? ये किसने एतमाद में लिया? हमने किसी ने एतमाद में नहीं लिया अभी तक। तो उन्हें कैसे पता चला कि सही हो रही है? उन्होंने ये नहीं कहा सही हो रही है, उन्होंने कहा नहीं, मैंने अभी जुमला कहा। उन्होंने, मैं बताऊं, जो अफवाज और शहरियों को नुकसान पहुंचा रहे हैं इनके खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक्स होनी चाहिए, तो दुरुस्त हो रही है ना होनी चाहिए। देखिए, दिस इज पार्ट ऑफ दैट प्रोसेस जो हम कह रहे हैं, डिसएंगेज, आइसोलेट, एलिमिनेट। ठीक है, वो अपनी हिकमत अमली जो हमारी है उसको बयान कर रहे हैं। अब तो गलत हो रही है तो कहते गलत हो रही है। अगर वो कहते हैं होनी चाहिए, इसका मतलब इंडोर्स कर रहे हैं जो हो रहा है। उनको वो कह रहे हैं कि पहले प्रोसेस को, डायलॉग के प्रोसेस को एलिमिनेट करके, इनको आइसोलेट करके, और वो एलिमेंट जो किसी तरह पाकिस्तान के आइन को, रिट को नहीं मानता, उसको एलिमिनेट किया जाए और उसके खिलाफ स्ट्राइक की जाए। देखिए इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त आप एरियल स्ट्राइक्स कर रहे हैं, अभी ग्राउंड ऑपरेशन तो शुरू नहीं हुआ। पहली बात तो यह है कि अभी तक हुकूमत ने इसका इतराफ ही नहीं किया। हुकूमत तो इस वक्त भी बहकी बात कर रही है। हुकूमत कह रही है कि हाँ, डायलॉग का ऑप्शन खत्म नहीं हुआ। वो कल भी निसार साहब मिल रहे हैं, दोनों कमेटी से मिल रहे हैं, तालिबान कमेटी से मिल रहे हैं, चारों की कमेटी से मिल रहे हैं, उस तरफ स्ट्राइक्स भी हो रही हैं। एक तासुर ये भी मिल रहा है, अगर हुकूमत की बातें बहकी हैं तो फिर खान साहब की बातें भी बहकी हैं। ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, सर्जिकल स्ट्राइक्स होनी चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए, 6 लाख लोग डिस्प्लेस होंगे, सबकी बातें बहकी है। कुरैशी साहब, नहीं शाह साहब, बहकी नहीं है, क्लैरिटी है। देखिए हमारा क्या है, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि डायलॉग
प्रेफर्ड ऑप्शन है, हम उसको तरजीह देते हैं। क्यों कहते हैं ये? अफगानिस्तान का तजर्बा आपके सामने है। अफगानिस्तान में नेटो फोर्सेस वहां 10 साल बैठी रही, हाँ, कितने ऑपरेशन हुए? आपका ख्याल है कि अफगानिस्तान में अमन आ गया? और फिर रिचर्ड हॉलब्रुक जो चीफ डिप्लोमेट थे, जो सारा एंगेज कर रहे थे, वो क्यों उन्होंने इंडोर्स किया और वली नसर ने उस दिन लाहौर में जाके कहा कि हम इस नतीजे पर पहुंचे ऑपरेशंस के बाद, मिलिट्री सर्च के बाद, कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है। हाँ, फिर अमेरिका क्यों दोहा प्रोसेस को इनिशिएट करता है और पाकिस्तान क्यों उसको इंडोर्स करता है? फिर काबुल में और लंदन कॉन्फ्रेंसेस रिकंसिलिएशन और रीइंटीग्रेशन की बातें क्यों करती हैं? तो ये तनाजुर है। उस तनाजुर से आप बाहर रह के बात नहीं कर सकते। पाकिस्तान में हम उस तनाजुर के अंदर रहते हुए बात कर रहे हैं। पाकिस्तान में एक बड़ी क्लियर तकसीम होने लगी है। बिलावल भुट्टो जरदारी तकरीर फरमाते हैं, कहते हैं दहशतगर्दों के जो यार हैं गद्दार हैं, गद्दार हैं। अल्ताफ हुसैन साहब तकरीर फरमाते हैं, कहते हैं तालिबान का जो, थोड़ा और स्पेसिफिक हो जाते हैं, तालिबान का जो यार है वो मुल्क का गद्दार है। ये इंडोर्स करते हैं आप इन चीजों को कि हाँ जी अब मुल्क, ये जो क्लियर डिवाइड अब मुल्क में आ रहा है, बड़े बड़े जलसे करके उसको इंडोर्स कर रहे हैं। अर्ज ये है, देखिए बात ये है, इस वक्त हम समझते हैं, तहरीक इंसाफ समझती है कि ये इतना संजीदा मसला है और इतना गंभीर और पेचीदा मसला है कि इस पर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। ये पॉइंट स्कोरिंग क्या है इसमें? ये तो खतरात के बावजूद एक क्लियर मौकफ है। देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लें, अल्ताफ हुसैन साहब लें, ये तो क्लियर मौकफ है खतरात के बावजूद। बिलावल तो अभी मतलब है कि उनको कुछ वक्त लगेगा मैच्योर होने में। एक दफा बोल लेते तो आप कहते कि इमेच्योर होगा, अगर 4-5 दफा बोल रहे हैं तो वालिद साहब की और पार्टी की इजाजत से ही बोल रहे होंगे। नहीं, जरूर पार्टी की इजाजत से बोल रहे हैं। देखिए पार्टी भी क्या है, पार्टी वहां जाके 9 सितंबर को इंडोर्स करती है टॉक्स को, और यहाँ की ये कहती है। देखिए बात यह है कि ये आप कह देना किसी को, ये जुमले को इंडोर्स नहीं करते, दहशतगर्दों के जो यार हैं मुल्क के गद्दार हैं, इंडोर्स नहीं करते इस जुमले को। हम कहते हैं जो इस वक्त पाकिस्तान के अमन में खलल डाल रहे हैं, जो हमारे अंदर इंतशार पैदा कर रहे हैं, वो पाकिस्तान के दोस्त नहीं है, वो पाकिस्तान के दोस्त नहीं है। ठीक है, तो दोस्त नहीं है, बिल्कुल, क्या है? दुश्मन है। हाँ, दोस्त नहीं होते तो फिर आप दुश्मन होते हैं। हाँ, तो कह लीजिए दुश्मन है। जो पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैला रहे हैं वो हमारे दोस्त नहीं है, हमारे बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, मैं अगर इस वक्त हाफिज नईम साहब से भी पूछ लूं, फिर मैं सब्जवारी साहब की तरफ और कायरा साहब की तरफ जाता हूं। हाफिज नईम साहब, दहशतगर्दों के जो यार हैं मुल्क के गद्दार हैं, तालिबान के जो यार हैं वो मुल्क के गद्दार हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं इस मुल्क में जो इंतशार फैला रहे हैं, जिनके खिलाफ आज कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक्स होनी चाहिए, इमरान खान साहब ने कहा, वो मुल्क के दोस्त नहीं दुश्मन है। जमात इस्लामी भी इसके करीब करीब कोई जुमला है जमात इस्लामी का, या आप बिल्कुल अलग है? देखिए, इमरान की बात को पिक कर रहे हैं आप उसके पूरे आप पूरी पॉलिसी को सामने रखें ना, एक चीज को पिक ना करें। तो आप ये कह दीजिए कि सर्जिकल स्ट्राइक्स को इंडोर्स नहीं करती नहीं, तो ये तो नहीं होगा ना कुरैशी साहब। आप शाहजेब, आप समझने की कोशिश करें। हम कह रहे हैं कि एक हिकमत अमली है, डिसएंगेजमेंट, आइसोलेशन और एलिमिनेशन, ये तसलसल है। आप इसको इन आइसोलेशन नहीं देख सकते। अगर आप इन आइसोलेशन देखेंगे तो आपकी हिकमत अमली में एक फुकदान पैदा होगा। हाफिज नईम साहब सर। जी देखिए, हम तो बहुत पहले दिन से बहुत क्लियर हैं कि दहशतगर्दी चाहे अमेरिका करे, चाहे कोई रियासत करे, चाहे जो है एमक्यूएम करे, चाहे तालिबान करे, जो भी दहशतगर्दी करे वो तो अवाम के खिलाफ होती है और मुल्क के खिलाफ होते हैं। 50,000 लोग पिछले दिनों में कत्ल हुए हैं तो 27,000 लोग जो है कराची में पिछले 26-25 सालों में कत्ल हुए हैं, पाका में हुए हैं, सब जगह पे हुए हैं। तो जो भी दहशतगर्दी करेगा वो उसके खिलाफ एक नफरत होनी चाहिए। लेकिन ये जरूर है, हम भी ये समझते थे कि कराची में भी फौजी ऑपरेशन मसले का हल नहीं, हमने उसकी मुखालिफत की। ये फौज को बुलाते हैं, हम मना करते हैं, और हम ये समझते हैं कि फाटा में भी फौज अगर ऑपरेशन करेगी तो ये फौज के हक में नहीं है, पाकिस्तान के हक में नहीं है, अवाम के हक में नहीं है। ठीक है, मगर खान साहब तो आपके जो इत्तेहादी हैं, खान साहब, वो मैं उनका जुमला बता रहा हूँ, बार बार मुझे क्वेश्चन कर देते हैं कुरैशी साहब के सर्जिकल स्ट्राइक्स होनी चाहिए। आप उसको देखो, आप उसको डिस्टर्ब कर रहे हो। साहब अगर किस तरह निकाल के आप दिखा, आप बिल्कुल निकालें। देखिए, मैं मीटिंग में मौजूद हूँ, मैं एक पोजीशन में हूं। जो शीरी मदारी साहिबा की वीकेंड पे स्टेटमेंट आई थी उसमें भी उन्होंने कहा है कि जी स्ट्राइक्स जो होती हैं, सर्जिकल स्ट्राइक्स को इंडोर्स करते हैं। देखिए, पार्ट ऑफ दिस प्रोसेस, दे हैव टू बी पार्ट ऑफ द प्रोसेस। अच्छा, मैं ये सर्जिकल स्ट्राइक्स को इंडोर्स करते हैं हाफिज नईम साहब? नहीं, देखिए, मैं समझता हूं कि देखिए पिछले 10 साल से मसला मौजूद है, ठीक है। मैं उसके पस मंजर में अभी नहीं जा रहा, उससे अलग से बात करूंगा कि ये सब पाकिस्तान में बम धमाके पहले क्यों नहीं होते थे 9/11 से पहले और उसके बाद क्यों हुए, मैं इस पे नहीं जा रहा। लेकिन मैं ये बात कह रहा हूं कि मुशर्रफ की हुकूमत में भी जो लोग शरीक इक़्तिदार थे, उसके बाद जरदारी साहब की हुकूमत में रिकंसिलिएशन की पॉलिसी पर
سارے مقدمات ختم کر کے جو لوگ حکومتوں کے اندر شامل تھے انہوں نے کیوں نہیں, جن کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ یہ دہشت گرد ہے, ان کو کیوں نہیں پکڑا؟ اچھا مجھے صرف حافظ صاحب کیوں پناہ نہیں دیا؟ یہ میں سوال لے جاؤں گا, بٹ صرف ایک بات میں کہنا چاہ رہا تھا, کیونکہ امریکہ کے کانٹیکس میں آپ نے کہا 2001 سے 2007 تک پاکستان میں 15 خودکش حملے ہوتے ہیں سر. 2007 میں بنتی ہے تحریک طالبان پاکستان. امریکہ تو 2001 میں آیا سر افغانستان میں, مگر 2001 سے 2007 تک 15 خودکش حملے ہیں. تحریک طالبان پاکستان بنتی ہے 2007 سے 2013 تک 358 خودکش حملے ہیں. نہیں, آپ کو کس نے اطلاع دی کہ تحریک طالبان پاکستان 2007 میں بنی ہے؟ سر 2007 میں سر ان کی باقاعدہ طور پر تحریک طالبان پاکستان کی تشکیل کے بعد اناؤنسمنٹ آتی ہے 2007 میں کہ جی یہ اس وقت پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان نامی تنظیم موجود ہے. اس کے بعد 358 خودکش حملے. سن لیجئے, دیکھیے ہماری حکومتوں کا کہنا یہ رہا کہ ہم نے سوات میں آپریشن کیا اور آپریشن کرنے کے نتیجے میں امن قائم کر دیا. ٹھیک ہے, ہم نے جنوبی وزیرستان میں آپریشن کیا, امن قائم کر دیا. مجھے آپ اس سوال کا جواب کیوں نہیں دیتے کہ جب ان سب جگہوں پہ آپ نے امن قائم کر دیا ہے اور سارے حالات کنٹرول میں ہو گئے تو وہاں پر چیک پوسٹ کیوں بنی ہوئی ہیں؟ ایک آدمی جو وہاں سے نکلتا ہے اسپتال میں جانے کے لیے 15 چیک پوسٹوں سے اس کو کیوں گزرنا پڑتا ہے؟ اس کا مطلب امن قائم نہیں کیا آپ نے. آپریشن کبھی بھی امن قائم نہیں کرتے. میں باقی دو پینلسٹ کو بھی مجھے پروگرام میں شامل حافظ صاحب کی ایک تک کہہ دوں کہ حافظ جو فرما ہے, دیکھیے 6000 آپریشن ہوا ہے جس میں سے 200 میجر آپریشن ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور کیا اس سے مکمل پیس آ گئی ہے؟ دیکھیے آپریشن کے بھی فوائد بھی ہیں, اس کے نقصانات بھی ہیں. جس طرح ڈائیلاگ میں جب پیش رفت نہیں ہوگی تو اس کے نقصانات بھی ہیں. جس طرح کے ہاتھ رکھنے کے بھی کچھ نقصانات ہوں گے. یقیناً ہاتھ رکھ کے اگر ریاست بیٹھی رہے اور اپنے ریاست نہیں بیٹھ سکتی اور اپنے شہریوں کو مرتا دیکھتی رہے, کچھ تو نقصانات سن لیں. ریاست بیٹھی رہی ہے, میں چیلنج کروں کس طرح 10 سال سے آپ ٹیررزم کا مقابلہ کر رہے ہیں. 10 سال سے مجھے بتائیے ریاست پاکستان نے قانون سازی کیوں نہیں کی؟ اپنا جو ڈیٹینشن سینٹرز میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو قانون میں لانے کا ہے. جو وٹنسز کو پروٹیکشن کی بات کر رہے ہیں اس کا کیا ہوا؟ بالکل نہیں ہوا. پولیس کی ٹریننگ بالکل صحیح کیا ہوا؟ بالکل صحیح ہے. ایک ہائی ویلیو ایک ہائی پریزن قائم نہیں کر سکے. بالکل صحیح ہے. سوات آپریشن کے بعد انتظامیہ نے ٹیک اوور نہیں کیا آرمی سے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. پاکستان کی حکومت ہاتھ رکھ کے بیٹھی رہی. ہم اس کی وجہ سے دہشت گردی پھیلی نا. بالکل پھیلی. ایگزیکٹلی. تو سر کچھ کرنا چاہیے نا ریاست کو. بالکل کرنا چاہیے. تو ریاست دیکھیے, ریاست جو ہے یہ 10 سال پرانی کہانی ہے نا, ایک دن کی تو پیدا کردہ نہیں. فیصل سبزواری صاحب, سر بڑا ٹائم ہو گیا. سبزواری صاحب, دہشت گردی کوئی بھی کرے, حافظ نعیم صاحب کہتے ہیں ہم کنڈیم کرتے ہیں, اس میں انہوں نے جو جواب دیا خیر وہ آپ نے سنا ہی ہے. میرا سوال یہ تھا کہ کیا ایک وقت آ گیا پاکستان کے لیے, ایک ڈیفائننگ مومنٹ آ گیا جس میں یہ طے کر لیا جائے کہ دہشت گردوں کی حمایت میں کون ہے, دہشت گردوں کے خلاف کون ہے. کل آپ کی طرف سے ایک باقاعدہ بڑا زبردست قسم کا جلسہ بھی کیا گیا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت ملک میں کنسنسس بننے جا رہا ہے کہ اس ملک نے کس سمت میں جانا ہے؟ نہیں, آپ نے بجا کہا شاذیب کہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے, لیکن یہ خام خیالی ہے کہ کنسنسس بنے گا. کیسے بنے گا بھائی؟ کنسنسس اتفاقی رائے نہیں ہو سکتا نا. وجہ یہ ہے کہ یہ محترم حافظ صاحب موجود ہیں. چلیے انہوں نے کہا کہ طالبان کے ساتھ ایم کیو ایم کو ملا رہے ہیں, ان کی مہربانی, ورنہ ایم کیو ایم سے بڑا کوئی دہشت گرد اور شیطان بزرگ جو ہے ان کے نزدیک ہے نہیں. اس کی وجہ ہے یہ یہاں پر ان کی ساری سیٹیں ویٹیں کراچی شہر سے ہی آتی تھیں اور سیاسی طور کے اوپر یہاں سے الیکٹورل پالیٹکس سے یہ فارغ ہوئے ہیں یہاں سے. تو اس کے بعد ہم سے پر تبرہ بھیجنا جو ہے وہ بنتا ہے. میں ان کا جواب نہیں دوں گا ان کی باتوں کا, لیکن کنسنسس نہیں آئے گا اس لیے کہ یہ حافظ صاحب کی جو جماعت ہے, جماعت اسلامی جیسے, یہ اور بہت سارے ہمارے دیگر لوگ جو شاید ان کی طرح باریش نہ ہوں اور کھل کر نہ کہتے ہوں حکیم اللہ محسود کو شہید اور اسامہ بن لادن کو مسلمانوں کا ہیرو, لیکن دل سے تو سمجھتے ہیں. اور ایک نیریٹو ہے جو کہ گھڑا گیا ہے. بدقسمتی کے ساتھ ریاست پاکستان بھی اس میں ایک نہ ایک حوالے سے شریک رہی. ہم ایک نام نہاد جہاد میں کود گئے اور ہم نے انویسٹ کیا اس میں, اور ملیٹنسی, ہم نے مرسنریز پیدا کیے, سیمنریز کے نام کے اوپر ہم نے مدرسوں سے جو ہے نام نہاد جہادی بھیجے, اور اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کیا گیا, دھکیل دیا ریاست نے, اس وقت کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے اور اس وقت کی حکومت نے. تو اس سے نکلتے ٹائم لگے گا. اب یہ بڑا آسان ہے ہمارے لیے کہنا کہ جناب 10-12 سال سے ہم یہ جنگ لڑ رہے. کوئی نہیں لڑ رہے ہم یہ جنگ. 2001 کے بعد سے کیا جنگ لڑی ہم نے ایک ہاف ہارٹڈ سی حکومت نے اور ریاست نے شاید اس وقت پالیسی چینج کیا. ادروائز جن کو کالعدم تنظیم قرار دیا, اگلے دن انہوں نے لیٹر پیڈ پہ نیا لیٹر پیڈ بنا لیا اور ایک نئی تنظیم بن گیا, اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. وہ ریلیاں نکالتے ہیں, وہ اسی طریقے سے گھومتے ہیں بڑی بڑی ڈبل کیبنز میں,
اور انٹرلوکیٹر بھی بنتے ہیں، وہ جناب مذاکرات کار بھی بن جاتے ہیں، مذاکرات بھی انہیں سے ہو رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں نیریٹو کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اچھا میں بھائی صاحب ساتھ ساتھ آپ کو درمیان میں ہی بتا دوں، طالبان کا موقف آ گیا کہ حکومت ہی نہیں ہے مذاکرات میں سنجیدہ، ورنہ ہم تو بڑے سنجیدہ ہیں مذاکرات میں. تو یہ اب حکومت کی طرف بلیم ہو جاتا ہے لیکن یہ کہ حکومت. میں بہت احترام سے شاہ محمود قریشی صاحب کی میں بہت عزت کرتا ہوں، لیکن میں نہایت احترام کے ساتھ عرض کروں کہ ان کی جماعت کا جو موقف ہے اس میں میرے حساب سے بہت ہی فلاڈ ہے، نقص ہے اس میں. وجہ یہ ہے کہ یہ مسئلہ ایک تو ہم افغان طالبان کو اور جو پاکستان میں جن کو طالبان اور ان کے الائیڈ کہا جاتا ہے ہم ایک پیج پہ رکھ نہیں سکتے. وجہ اس کی یہ نظریاتی اتحادی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ ملا عمر کو اپنا امیر المومنین مانتے ہیں، سب القاعدہ کی بڑی امبریلا کو ساتھ رکھتے ہیں اپنے، اگریڈ. لیکن افغان طالبان یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کی ایک حکومت تھی، ان کے ملک میں امریکہ کی انویژن ہوئی ہے. پاکستانی طالبان کی نہ یہاں حکومت تھی نہ ان کے ملک میں امریکہ کی انویژن ہوئی ہے. افغان طالبان یہ کہتے ہیں کہ امریکہ چلا جائے، ہم کرزئی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ بیٹھ کر امریکہ سے انہوں نے قطر میں بھی بات کی، دبئی میں بھی کرتے ہیں اور پتہ نہیں کہاں کہاں کرتے ہیں. پاکستان کے جو طالبان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس آئین کو بھی نہیں مانتے، ہم اس جمہوریت کو بھی نہیں مانتے ہیں، اور وہ ایکسپینشنسٹ ہیں. وہ صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ وہ چیچنیا کے، ازبکستان کے، تاجکستان کے، عرب کو، برٹس کو، چائنیز کو ملا کے دنیا بھر میں جو ایکسس آف ایول جو ہے بن گیا ہے یہاں ہمارا فاٹا اور یہ سارا کا سارا، تو وہ اس کو پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں. تیسری بات اور اہم بات یہ ہے کہ افغان طالبان نے مزار شریف کے کچھ واقعات اور یہ رکھ لیجئے ایک طرف، لیکن یہاں والے جو ہیں آپ بنو اور ڈی آئی کے کی جیل بریکس دیکھ لیجئے، کن شیعہ جو وہاں کے قیدی تھے ان کی گردنیں ماری گئیں. احمدیوں کو مارنے کے اوپر، وہ عبادت گاہوں کے اوپر مسلم امہ کو اپنے نزدیک مبارکباد دیتے ہیں، شیعوں کو مارنا اپنے نزدیک جائز سمجھ رہے ہیں، ان کے ساتھ لشکر جنگی اور سب مل کر بوریوں کو، آغا خانیوں کو، کرسچنز کو مارنا اپنے، بریلویوں کو، ایون ماڈریٹ دیوبندیوں کو، لوگوں کو ان کے مزار سے نکال کر ٹانگنا. تو یہ جو بربرزم ہے، یہ جو وحشیانہ پن اور جنونیت ہے، یہ نیٹو سے نہیں ہے. نیٹو چلی جائے گی اور امریکہ چلے جائے گا، یہ سوچ تو رہے گی. خان صاحب نے لشکر جنگی کا نام لے کے سب سے پہلے خان صاحب نے کیا، پر مجھے ٹھیک ہے کہہ صاحب سر آپ بڑے ہی بہت زیادہ اس بات پر نقاد رہے ہیں آپ کے نیشنلزم کتنا امپورٹنٹ ہے، اس ملک کی باؤنڈریز کتنی امپورٹنٹ ہیں، اس ملک میں پروگریسو ہونا، لبرل ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے. اس وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ پرو پیس اور اینٹی پیس ہو، یا پھر پرو پاک آرمی، پرو پاکستان والی جو فورسز ہیں وہ ایک طرف اور دوسری فورسز دوسری طرف، ایک کلیئر ڈیوائیڈ بنتا نظر آ رہا ہے جو آپ جو کرٹیسائز کرتے رہے ہیں آج تک؟ قاہرہ صاحب دیکھیے، ہم جو کرٹیسائز کرتے رہے، ہمارا کرٹیسزم بنیادی طور پہ حکومت سے یہ تھا کہ اس معاملے میں بہت زیادہ دیر کا اظہار مظاہرہ کیا گیا ہے. بہت عرصہ ہو گیا، بہت مہینے ہو گئے گورنمنٹ کو اے پی سی کے ہوئے، اور اے پی سی کے فیصلوں کے مطابق گورنمنٹ کو آگے بڑھنے کی ضرورت تھی. اس میں سستی ہوئی، لیکن چلیں گورنمنٹ نے ایک انیشیٹو لیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ آپریشن نہ کریں تو کیا پاکستان کے شہریوں کا قتل عام ہوتا جائے؟ طالبان کو یہ کھلا ہتھیار دے دیا جائے کہ وہ جب چاہیں جہاں چاہیں بم پھوڑ دیں، لوگوں کا قتل عام کر دیں، اس لیے کہ جی ہم نے ان سے اسٹیٹ نے، پوری ریاست آف پاکستان نے ان کے ساتھ سمجھوتا کر کے چلنا ہے، ان کو سمجھا کے چلنا ہے. یہ جو نیریٹو سارے دوست ہمیں سمجھاتے ہیں، یہ جو ایک مذہبی سیاسی رنگ جو لیے ہوئے ہماری جماعتیں ہیں، ان سے ہماری گزارش بار بار یہ ہے کہ آپ گورنمنٹ آف پاکستان کو کرٹیسائز کریے، آپ کا حق ہے، آپ اپنا نیریٹو لے کے رکھیے، اپنا حق ہے، لیکن خدا را آپ جن کے وکیل ہیں، جن کے ترجمان ہیں، آپ ان کو بھی تو سمجھائیے کہ بھائی اب بس کریں. اگر ریاست آپ سے بات کرنا چاہتی ہے، پوری قوم نے حکومت کو مینڈیٹ دیا ہے، وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنی گفتگو کر کے بتائیے تو صحیح کہ آپ ملک کے اندر چاہتے کیا ہیں. کیا 10-15% لوگوں کی جو طالبان کا سٹیٹمنٹ چل رہا ہے نیچے اسکرین پر قاہرہ صاحب، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے تیار ہیں حکومت کے ساتھ. وہ چوہسار صاحب کی جو کرکٹ میچ کھیلنے کی پیشکش تھی وہ انہوں نے مسترد کر دی، بٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم obviously میں مذاق میں ہی کہہ رہا ہوں، اور مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تیار ہیں. جی دیکھیے، یہ بات درست ہے. یہ پہلے دن سے جب سے یہ شروع ہوئے اسٹرائکس، ان اسٹرائکس کے بعد ایک گفتگو ہونی شروع ہو گئی کہ جی ہم تو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم اس پہ راضی ہیں. تو گورنمنٹ کیا کہہ رہی ہے؟ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ آپ ہمیں شور کریں کہ ہم مستقبل میں تشدد کا راستہ اختیار نہیں کریں گے جب تک ہمارے مذاکرات چلتے ہیں. اس لیے کہ مذاکرات اور تشدد ساتھ ساتھ تو نہیں چل سکتے.
अगर इनके तर्जुमान तालिबान के उसमें तो तर्जुमान खान साहब ने भी कहा ना कि पहले तालिबान कैटेगोरिकली कहा है, इमरान खान साहब ने तहरीक इंसाफ ने कि पहले तरीके तालिबान सीज फायर का ऐलान करें अनकंडीशनल। बिल्कुल, हमने कहा है कि सीज फायर के बगैर माहौल पैदा ही नहीं होगा। बिल्कुल, मैं एक ब्रेक लेता हूं, उसके बाद उसको जारी रखता हूं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। कुरैशी साहब, इस बात पे तो कोई शक नहीं रह गया ना कि दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई पर इस वक्त फौज और हुकूमत एक पेज पर है। ये जो सबसे ज्यादा बार बार बात की जाती है कि नहीं जी एक पेज पर नहीं है, फौज अलग सोच रही है, हुकूमत अलग सोच रही है, ये इस बात में तो कोई शक नहीं रह गया। मुझे देखिए अभी तक हो सकता हूं, लेकिन इसको गवर्नमेंट अभी पूरी तरह ओन नहीं कर रही। आज असेंबली में क्या हुआ? आज असेंबली में यही तो नुक्ता उठाया गया कि अगर ये हो रहा है तो इन जो सारी जो एयर स्ट्राइक्स हुई हैं इसको गवर्नमेंट कहे ना, इनको कैसे ऑन कर, मतलब हुकूमत कर रही है तो ऑन होती है, फौज एक प्रेस रिलीज देती है कि जहां जी इतने दहशतगर्द मारे गए हैं, और कौन सा तरीका होता है ऑन करने का? आज दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई पर हुकूमत और फौज मुत्तफिक है, परवेज रशीद साहब। सिक्योरिटी इदारे हुकूमती पॉलिसी के मुताबिक काम कर रहे हैं, परवेज रशीद साहब, और कौन से तरीके? तो मैं बताता हूँ, परवेज रशीद साहब कुछ कहते हैं, निसार साहब कुछ कह रहे हैं, और उनकी दोनों की सोच। निसार साहब ने क्या कहा है? निसार साहब ने तो आज भी कहा है कि डायलॉग का ऑप्शन खत्म नहीं हुआ। तो बिल्कुल कहा उन्होंने कि डायलॉग, मगर उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि ज्यादती होगी अगर कार्रवाई ना की जाए। ऑब्वियसली देखिए सवाल ये है कि आप देखिए इस वक्त हुकूमत के अंदर भी दो धारे चल रहे हैं, हुकूमत के अंदर भी दो धारे चल रहे हैं। एक ओपिनियन ये है, एक ओपिनियन ये। देखिए मैंने ऐसा करना कि एक इवॉल्व करता है, कंसेंसस भी इवॉल्व करता है, कोई बटन नहीं है जब दबाते हैं तो कंसेंसस हो जाएगा। कायरा साहब, आपकी भी ये शिकायत है या फिर आपको लगता है कि कार्रवाई हो रही है, दोनों एक पेज पर भी लग रहे हैं और हुकूमत सही तरीके से उन भी कर रही है और यही वे फॉरवर्ड है, इसी तरीके से होना चाहिए, या आपकी भी ये शिकायत है जो कुरैशी साहब की? गुजारिश ये है कि गवर्नमेंट ने इन प्रिंसिपल एक फैसला कर दिया जब प्राइम मिनिस्टर लेवल पे ये बात तय कर दी गई कि तालिबान ने जब तशद्दुद का रास्ता नहीं छोड़ा और उन्होंने एफसी के जवानों का और फौज के मेजर को शहीद किया, तो उसके बाद एक ऑप्शन होगा, गवर्नमेंट अपना एक रास्त इक़दाम करेगी। वजीर दाखिला ने और वजीर दिफा ने कहा कि फौज को अपने दिफा में और फौज को रिटेलिएशन में अपना एक्शन करने का हक है। तब उसके रंग क्या होंगे? वो एरियल स्ट्राइक्स होंगी, वो सर्जिकल स्ट्राइक्स होंगी, वो ऑन ग्राउंड स्ट्राइक्स होंगी। ये तो जो फील्ड कमांडर है यही फैसला करेंगे ना। ये फैसला को प्राइम मिनिस्टर ने या वजीर दाखिला तो नहीं करेंगे, ये तो उनका काम है कि वो बेहतर जानते हैं तो आपके ख्याल में किस तरह का अटैक करना चाहिए। तो ये हुकूमती स्टांस जितना है उतना आप सपोर्ट करते हैं कि हाँ जी यही स्टांस में कोई ऐसा इबाम नजर नहीं आ रहा। हाँ, यहाँ तक ताल्लुक उनका मुज़ाकरात का रास्ते का है, ये दोनों चीजें साथ साथ चलेंगी। स्ट्राइक्स होंगी, स्ट्राइक के बाद अगर मुज़ाकरात का रास्ता खुलता है या कुछ ग्रुप अगर रास्ता खोलते हैं तो उनसे मुज़ाकरात होने चाहिए। और ये जो सिर्फ मुज़ाकरात कर रहे हैं, ये मुज़ाकरात तो दुनिया टीवी वाले मुज़ाकरात चाहते हैं, ऐसे मुज़ाकरात तो टीवी ने रियासत नहीं कर सकती। गवर्नमेंट सीरियस मुज़ाकरात की बात जरूर सुनेगी और करेगी। देखिए अच्छा, मैं मुझे हाफिज नईम साहब, सर नईम साहब, मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि कैसे वक्त में जो मैं जिस डिवाइड की ब्रेक से पहले बात कर रहा था, उस वक्त में भी आपके अमीर मुनव्वर हसन साहब जवाब ऐसा लगता है कि जैसे तहरीक तालिबान की तरफ से कोई डिफेंड कर रहा है। अगर हुकूमत कहती है, परवेज रशीद साहब, कि तालिबान बताएं ये कौन सी शरीयत है कि जिस तरीके से उन्होंने हमारे कैदी मारे, तो मुनव्वर हसन साहब बजाय इसके कि तालिबान के इस अमल को उसी तरीके से क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वो कहते हैं कि हुकूमत भी बताए कि किस शरीयत के तहत तालिबान के बच्चे और जो खवातीन हैं वो रखे हुए हैं। हालांकि फौज बार बार कह रही है हमने नहीं रखे हुए, हमारी पॉलिसी नहीं है। तो सर जमात अपना जो स्टांस है उसको सॉफ्टन करेगी किसी लेवल पर जाकर, ये जमात का यही स्टांस है? देखिए शाहजेब, आप एक खास स्टांस लेकर, आप सहाफ़ी हैं, आपको सहाफ़ी बनकर सवाल करना चाहिए। एक खास पोजीशन लेकर जब आप बात करते हैं तो मुझे ये होता है कि आपको मजीद जो इस फील्ड में जरा सा मैंने मुनव्वर हसन साहब की दो पोजीशंस बताई, अपनी पोजीशन नहीं बताई। मैं बता रहा हूँ ना, मैंने मुनव्वर हसन साहब की पोजीशन बताई, उस पर जवाब दे दीजिए। जी, आप भी माशाल्लाह जो पहले करते रहे मुझे मालूम है, लेकिन सुन लीजिए, अब जरा सुनने का हौसला पैदा कीजिए। देखिए शाहजेब, मसला ये है, पहले तो मैं कुछ करने नहीं दिया, मुनव्वर हसन साहब शो छोड़ के चले गए, तब छोड़िए ना। हाँ, तो वो जवाब मुझे करने का मौका 6 दफा पूछेंगे और अपनी बात करवाना चाहेंगे तो कोई भी नहीं शो कर सकता आपसे के साथ। अगर एक सवाल का जवाब नहीं मिलेगा मैं 10 दफा भी पूछूंगा, वैसे कोई शो छोड़ के चला जाएगा। मैं जरूरी नहीं है कि आपकी जुबान में मैं बात करूं और जो आप चाहते मैं करूं, इसलिए कि मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ एजेंडे हैं। सर, आप मुझे इस तरीके से तो ना पर्सनल अटैक करें ना। नहीं साहब, मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि मुनव्वर हसन साहब की पोजीशन में जवाब देते। अगर आपको मेरा क्वेश्चन ओपिनियटेड लगा है तो शो में से जवाब देते। क्वेश्चन तो ना माजी में जाए, वो शो की सारी पाकिस्तान को बताएं, वो यादें। अच्छा सुन लीजिए मेरे शाहजेब भाई, अब बात सुन लीजिए। हेलो जी, आवाज आ रही है? हेलो
جی میں ایک گزارش کرتا ہوں، آواز آ رہی ہے آپ کی؟ نہیں صاحب مجھے آپ کی صورتحال ہے جی وہ بہت کمپلیکس ہے، بہت کمپلیکیٹڈ ہے، اور اس کو بالکل دوڑ دو چار کی طرح بیان نہیں کیا جا سکتا۔ میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ آپ جب یہ بات کرتے ہیں کہ آپریشن ہی واحد حل ہے، آپ اور MQM اور امریکہ اور اس طرح کی جتنی بھی فورسز ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اسی کے ذریعے سے امن قائم ہو سکتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل درست اپروچ نہیں ہے۔ دنیا میں کبھی بھی اس طرح سے آپریشنز کے ذریعے سے امن قائم نہیں ہوا ہے، آپ کو مذاکرات کی طرف آنا پڑتا ہے۔ اور جب ہم آپ سے جب آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، تو ہم آپ سے کہتے ہیں کہ دیکھیں حقائق کو پوری طرح سے قوم کے سامنے پیش کرنا چاہیے۔ ہمارے ہاں اصل میں کلچر یہ پیدا ہو گیا ہے کہ معلومات پوری ہوتی نہیں ہیں۔ کتنے صحافی اور اینکر پرسن ایسے ہیں جو سوات جاتے ہیں، مالاکنڈ جاتے ہیں، وہاں پر رہتے ہیں، 10 دن گزارتے ہیں، فاٹا میں جاتے ہیں، وہاں پر لوگوں سے تبادلہ خیال کرتے ہیں، عام لوگوں سے ملتے ہیں، اور اس کے بعد کوئی اوپینین بنانے کے بعد قوم کے سامنے کوئی نقشہ پیش کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی لیکنگ ہے۔ ہماری چیزوں کو اس طرح سے نہیں بیان کرنا چاہیے کہ آپریشن ہو جائے گا تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ 10 سال سے 8 سال سے آپ آپریشن کر رہے ہیں، مسئلہ حل نہیں ہوا ہے، مسئلہ بڑھتا چلا گیا ہے۔ اور یہ جب یہ بات کی جاتی ہے کہ جب بمباری ہوتی ہے تو وہ بمباری صرف دہشت گردوں پر نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ بمباری بچوں پہ بھی ہوتی ہے، عورتوں پہ بھی ہوتی ہے۔ پچھلی اسٹرائکس میں بھی یہ ہوا تھا اور اس دفعہ بھی یہ ہوا ہے، اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو گھروں سے بے گھر ہونا پڑتا ہے۔ اس کی اذیت وہی جان سکتا ہے کہ جو یہ سمجھتا ہے کہ دیکھیں نا، ایک رخ یہ ہے کہ جب بم دھماکہ ہوتا ہے تو بھی عوام مرتے ہیں، دوسرا رخ یہ ہے کہ جب ایئر اسٹرائکس ہوتے ہیں تو بھی عوام مرتے ہیں۔ منور صاحب کا یہ کلیئر اسٹینس آپ بار بار کیوں نہیں بیان کرتے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نہ طاقت کے ذریعے سے شریعت نافذ ہو سکتی ہے بندوق کی نوک پہ، اور نہ بمباری کر کے امن قائم ہو سکتا ہے۔ یہ کلیئر اسٹینڈ ہے جو جماعت اسلامی کا موقف ہے۔ مجھے ایک بریک کا موقع دیجیے، کیونکہ یہ جو آپ نے سوات اور مالاکنڈ والی بات کی ہے، سوات اور مالاکنڈ کے لوگوں کو یہ میں بات کرنے کے بعد کہہ رہا ہوں کہ جس طریقے سے طالبان سے شکایت تھی، اس طریقے سے ملٹری آپریشن سے بھی کچھ شکایات تھی، بٹ بہرحال بات کیونکہ امن کی ہو رہی ہوتی ہے اور اس میں جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اور جس طریقے سے ان لوگوں کو بھگتنا پڑا IDPs بننے کی وجہ سے، اس حد تک یہ بات ہے کہ ان کو اس سے بھی کچھ شکایات پیدا ہوئی تھی۔ بٹ بہرحال ایک میں بریک لیتا ہوں، فیصل باری صاحب کے سامنے معاملہ رکھتے ہیں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین۔ فیصل باری صاحب، یہ جو نقطہ ہے جس میں تحریک انصاف کی اور سب کی اگر بات کو ملا کے میں آپ سے ایک سوال پوچھوں کہ جو سرجیکل اسٹرائک ہے اس میں ابھی تک جو کہ 1.5-2 ہفتے سے چل رہی ہیں، کوئی ایسے کلیم نہیں آئے کہ جی اتنے سارے سیولینز مارے گئے۔ دہشت گردوں کے حوالے سے فوج ایک پریس ریلیز آتا ہے ہمارے پاس اور اس کو آگے سے کوشچن بھی نہیں کیا گیا۔ تو فل فلیج اگر آپریشن ہوتا ہے بمقابلہ سرجیکل اسٹرائک، تو اس میں لوگوں کا ادھر ادھر موو ہونا، پھر آپ کا اعتراض کرنا کہ بہت سارے لوگ کراچی میں آ رہے ہیں ان کو رجسٹر کیا جائے، IDPs کا بننا، کولیٹرل ڈیمیج ہونا، اس کے مقابلے میں بہتر نہیں ہے کہ فل فلیج آپریشن کی جگہ یہی انٹیلیجنس بیسڈ سرجیکل اسٹرائکس کی جائیں دہشت گردوں کے خلاف؟ شاہد، یہ طے کرنا تو یقیناً جو عسکری ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ وہ کس طریقے سے کریں گے۔ حکومت کا کام اور سیاسی جماعتوں کا کام ہے رائے عامہ کو ہموار کرنا اور انہیں پالیسی دینا۔ لیکن میں 2-3 چیزیں آپ کی یہ جو ساری کی ساری گفتگو ہوئی ہے نا، لوگوں کی یاد دہانی کے لیے یہاں عرض کرتا چلوں۔ پہلے تو یہ آج بھی جو ایرانین کانسولیٹ کے اوپر ہوا ہے یہاں پر پشاور میں اور کوہاٹ میں ہوا، اور یہ سارے کے سارے نئے ایک نام آنا شروع ہوا ہے لوگوں کی شاید یادداشت میں کہ میجر مست گل نے جو ہے اسے گروپ نے کلیم کر لیا ہے۔ اگر کسی کو نہیں یاد ہو تو میں بتا دوں یہ وہی میجر مست گل ہیں جنہیں جماعت اسلامی اور قاضی حسین احمد صاحب جو ہیں وہ ایک جیپ کے اوپر لے کے گھومتے رہتے تھے اور بڑا ہیرو بنا کے۔ افیلیشن اگر کسی کو پوچھنی ہے میں لسٹ شروع کر سکتا ہوں۔ مگر جب قاضی حسین احمد صاحب ہیرو بنا رہے تھے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بھی تو آپ پھر ساتھ ساتھ بات کریں نا، صرف آپ جماعت اسلامی کے حوالے سے نہ بات کریں۔ اس وقت ہیرو تھے، بنایا گیا تھا نا، میں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی نہیں میں نے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی تو میں نے کہا نا کہ آپ نے جو نام نہاد جہاد میں جھونکا، میں نے تو کہا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا، اور آج 2001 کے بعد بھی شاید اس طریقے سے ہم ہاف ہارٹیڈلی رہے تھے، اب شاید یار تو یہ اور خالد شیخ محمد سے لے کر ابو حمزہ، ڈاکٹر برادران سے لے کر سارے پنجابی طالبان کے جو کراچی چیپٹر ہے وہ سب جماعت اسلامی جمعیت طلبہ۔ اس لیے نعیم صاحب اور ان کی جماعت کے جو چین بجبی ہونا ہے وہ بنتا ہے، لیکن ان کی اور PTI کی ہے حکومت KPK میں، وہاں کیا اقدامات ہوئے ہیں؟ ایک یہ نیریٹو اگین افسوسناک یہ گھڑا گیا کہ جناب ڈرونز جو ہو رہے ہیں ان سے دہشت ہو رہی ہے۔ ڈرون کو 60 دن کے قریب ہو گیا، نہیں ہوا ہے، لیکن دہشت جاری ہے۔ اچھا، پھر ڈرون کو روکنے کے لیے آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اپنے تئیں نیٹو سپلائی بند کر دی اور قوم کو یہ بتایا کہ ہمارا بڑا مضبوط موقف ہے۔ شاہ صاحب آپ کو بھی پتا ہے، محترم شاہ صاحب وزیر خارجہ رہے ہیں، قائرہ صاحب بھی موجود ہیں، وفاقی وزیر رہے ہیں، ہمیں علم ہونا چاہیے اس بات کا کہ جو ڈرون
کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم نیٹو سپلائی روکیں گے اور نیٹو فورسز کو ڈیفرنٹ روٹس اختیار کرنے پڑ رہے ہیں، ان کی کاسٹ بڑھ رہی ہے. ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ امریکہ کو نقصان ہو رہا ہے. امریکہ کو نقصان نہیں ہو رہا. جو کولیشن سپورٹ فنڈ کے نام کے اوپر پاکستان کو شاید کچھ پیسے اور فوجی امداد آنی تھی، وہ اس میں سے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ بیلنس شیٹ میں سے کٹ ہو رہے ہیں. اس کے معنی یہ ہے کہ وہ بھی پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. اور یہ پھر نیریٹو کہ جناب اس سے پہلے ڈرون ہو بھی نہیں رہا ہے، آپ نے وہ روکی بھی ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کولیشن سپورٹ فنڈ جو پاکستان کو ملنا تھا اس میں سے کٹ رہا ہے. وہ نہیں بھائی، کولیشن سپورٹ فنڈ وہ ہے پیسہ جو آپ خرچ کرتے ہیں اور وہ آپ کو ری ایمبرس کرتے ہیں. نہیں بٹ وہ کہہ رہا وہ اگر ایکسٹرا خرچہ ہو رہا ہے، مجھے نہیں پتا، میں نے سنا نہیں سبزواری صاحب. نہیں ایسا نہیں. ڈرون ہو نہیں رہے تو آپ کا نہیں ختم ہو رہا ہے جو دھرنا ہے، جو ڈرون تو نہیں ہو رہا، وہ ڈرون کے خلاف تھا، وہ تو نہیں ہو رہا. دیکھیے بالکل صحیح ہے. اگر دیکھیے ڈرونز اب بند ہوئے ہیں. ڈرونز کیوں بند ہوئے ہیں؟ ڈرونز اس لیے بند ہوئے ہیں کہ ایک اوپینین بنی ہے نا، ڈرونز کے خلاف ملک کے اندر اوپینین بنی ہے، اور وہ کس نے کیا؟ اوپینین بنائی گئی نا، اور طریقے اب نہیں ہو رہے نا تو دھرنا تو ختم کر دیں. دیکھیے میں ایک اور یہ رک جاتے ہیں اور تسلسل سے رکے رہتے ہیں تو یس اس پر بیٹھ کے اس کو اثر نو دیکھا جا سکتا ہے. اچھا میں قاہرہ صاحب، یہ سرجیکل اسٹرائکس یا فل فلیج آپریشن سر؟ یہ انٹیلیجنس بیسڈ سرجیکل اسٹرائکس؟ قاہرہ صاحب میں میرے ساتھ؟ جی میں آپ کے ساتھ ہی ہوں. جی شاذیب جی پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اسٹرائک کیسی ہوگی، سرجیکل اسٹرائکس ہوگی یا ایک کھلا آپریشن ہوگا، گراؤنڈ فورسز کہاں موو کی جائیں گی، یہ فیصلہ تو آپ کے وہاں پہ جو فیلڈ گراؤنڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے فورسز کے کمانڈر ہیں وہ کریں گے کہ انہوں کس چیز کو فیزیبل سمجھتے ہیں. لیکن دو باتیں بڑی ضروری ہیں. جماعت اسلامی اور ہمارے وہ دوست جو اس وقت طالبان کے وکیل بن کے کھڑے ہو گئے ہیں، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو آپریشن ہے یہ معاملات کا واحد حل نہیں ہے، لیکن آپریشن کے بغیر بھی تو حل نہیں ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر طاقت کا استعمال اور تشدد دو الگ الگ چیزیں ہیں، طالبان کی طرف سے تشدد ہوتا رہے گا تو